मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। आज एक गैर मुस्लिम ईसाई है, गैर किसी और मुल्क में रहता है, वो मुसलमानों पे बहुत बरस रहा था। कह रहा था बताओ दुनिया में सबसे ज़्यादा गालियाँ देने वाले लोग कौन से हैं, कमेंट्स में बताइए। नीचे लोगों ने लिखा मुस्लिम्स। बताओ दुनिया में सबसे ज़्यादा लड़ाका कौन है, नीचे लोगों ने लिखा मुस्लिम्स। अच्छा, वो खुद ईसाई था। मैं नहीं कह रहा सारे ईसाई ऐसे होते हैं, यहाँ जो ईसाई रहते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से रहते हैं, लेकिन हर तरह के लोग हर जगह होते हैं। तो कह रहे बताओ सबसे बड़े दहशतगर्द कौन है, नीचे लिखा हुआ था मुस्लिम। तो फिर उसने ईसाइयत की तबलीग शुरू कर दी कि देखो मसीही में कितना यानी कितना बर्दाश्त है वगैरह वगैरह। तो किसी ने नीचे कमेंट्स किए हुए थे बताओ एक खुदा को तीन कहने वाले कितने हैं, कौन है? सही है ना? खुदा एक है, उसको तीन बनाने वाले कौन है? अब जवाब दो ना। यानी वो जो कमेंट्स में था उसका कहना था जवाब दो, अब नीचे लिखो। जाहिर है क्रिश्चियनिटी है, एक खुदा को तीन बना दिया और कह दिया कि अल्लाह ने ईसा इब्न मरियम को अपना बेटा बनाया है, माज़ अल्लाह। तो इसी अकीदे को एक्सप्लेन नहीं कर सके। मकसद किसी मजहब का मजाक उड़ाना नहीं है, लेकिन जाहिर है जो शख्स ये काम करेगा तो फिर उसको जवाब तो मिलेगा ना। चंद मुस्लिम स्कॉलर्स जो शिद्दत पसंद हैं, जो मेजॉरिटी उनकी मुखालफत करती है, वो चंद शिद्दत पसंदों का जुर्म पूरी मुस्लिम कम्युनिटी पे डाल दिया। तो ये जुल्म है या नहीं है? अगर मुसलमान शिद्दत पसंद होते तो पाकिस्तान में हिंदू इतने मजे से रहते जितने मजे से रहते हैं भाई। अगर मुस्लिम शिद्दत पसंद होते तो मसीही लोग इतने मजे से जिंदगी गुजारते हैं यहां जैसे गुजारते हैं। हमने तो कभी किसी चर्च की तरफ रुख नहीं किया कि हम इसको जलाएं घिराएं, इस अमल को हम हराम समझते हैं। हमारे क्लास फेलो में मसीही लोग थे, जाया करते थे चर्च। हमने तो किसी पे कभी जिंदगी में तंज नहीं किया। तो अब चंद लोगों की बात को पूरे मजहब पे डाल देना कितना बड़ा जुल्म और ज्यादती है ये। तो मेरा मकसद ये था इस तरह का जब भी कोई तंज किया करे ना तो इल्मी दलाइल नहीं दिए जाते ऐसे लोगों को, उनसे उल्टा सवाल पूछा जाता है। उल्टा सवाल पूछा जाता है कि हम अगर जैसे भी हैं इतने बुरे नहीं है कि खुदा को ही तीन बना दें। ये ज्यादा बड़ा जुर्म है, शिर्क से बड़ा जुर्म इस कायनात में कोई हो नहीं सकता। खुदा एक ही है और हकीकी मानों में एक है, उसके साथ कोई शरीक नहीं है। सरबरा एक ही होता है, सरबरा एक होता है। देखो एक औरत शौहर की नाफरमान है, खिदमत नहीं करती। शौहर कहता है बेगम आज मूड खराब है, जरा चाय बना दो, नहीं बना रही। बेगम कपड़े इस्त्री कर दो, खुद उठ के कर लो, कभी खुद भी कर लिया करो, नहीं कर रही, वगैरह वगैरह। गुजारा हो जाता है ऐसी औरत के साथ। लोग कर रहे होते हैं चले यार खुद ही कर लो, यानी लोग कह रहे होते हैं कि चलो खुद ही कर लो। तो लेकिन अगर बीवी ये कहना शुरू कर दे, शौहर का नाम जमशेद हो, मैंने सत्तार भाई की जान छोड़ दी है, गफ्फार और सत्तार का पीछा, सलीम को भी माफ कर दिया, अब जमशेद आ गया मार्केट में, नया नाम आना चाहिए ना। हाँ जमशेद। अब बेगम नाफरमानी करती है, जमशेद बर्दाश्त कर रहा है। बर्दाश्त करते हैं खानदानी लोग, ये छोटी मोटी चीजें बर्दाश्त करते हैं घर चलाने के लिए, बच्चों की खातिर। लेकिन एक दिन बेगम ने बोल दिया कि जमशेद तुम हो, तुम मेरे शौहर हो, तुम मेरे हस्बैंड हो, लेकिन सलीम भी कुछ है, कुछ उसमें भी वो भी कुछ शौहर वाला मादा उसमें पाया जाता है। जो हुकूक मैं तुम्हें दे रही हूं उसमें से कुछ छिड़काव में, पूरे हुकूक नहीं दूंगी, कुछ छिड़काव मैं सलीम पे भी करूंगी। आपको आ गया गुस्सा, भाई शौहर तो एक ही होता है। तो क्या मैं कब कह रही हूं कि आप दो हैं, आप एक ही हैं, शौहर एक ही है। लेकिन इस लिहाज से देखा जाए एक दूसरे एंगल से तो सलीम भी कुछ शौहर शौहर लगता है। कब भाई शौहर एक होता है, तो मैं कब कह रही हूं कि दो हैं? मैं शौहर में तौहीद की कायल हूं, हस्बैंड सिर्फ एक। तो फिर उसका नाम क्यों ले रही हो बार बार सलीम का?
اس کو کچھ بھی رائٹس شوہر والے ہسبینڈ والے کیوں دے رہی ہو؟ کیا تم اس کو بھی ہسبینڈ مانتی ہو؟ نہیں، میں اس کو ہسبینڈ نہیں مانتی. تو پھر اس کو بیچ میں کیوں گھسیڑ رہی ہو؟ کیا لگتا ہے سلیم؟ تو کیا شوہر یہ جو منطق ہے یہ مان لے گا کہ ہوں تو ایک ہی؟ لیکن اس لحاظ سے دیکھا جائے تو وہ بھی ہے. الہ معبود صرف ایک اللہ. عیسیٰ ابن مریم، سیدہ مریم کا اس الوہیت میں اللہ کے ساتھ کوئی شرکت نہیں ہے. عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے نہ اللہ نے ان کو جانا ہے، اور لم یتخذ ولدا، نہ اللہ نے ان کو اولاد ٹھہرایا ہے. عیسائی یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے اللہ نے جانا نہیں ہے عیسیٰ ابن مریم کو، لیکن اپنا بیٹا بنا لیا ہے. بیٹا بنانے کے لیے جنس کا ہونا ضروری ہے، اسی جنس کا ہوتا ہے تو اس کو بیٹا بنایا جاتا ہے. مجھے ایک بات بتاؤ، آپ کبھی کسی انسان کے علاوہ کسی مخلوق کو بیٹا بناؤ گے؟ آپ اسی مخلوق کو بیٹا بناؤ گے جو آپ کی جنس میں سے ہو. لے پالک بچہ لے لو گے آپ، کسی پڑوسی کا بچہ لے لیا، اپنے بھائی کا بچہ لے کے اپنا بیٹا ٹھہرا لیا اس کو آپ نے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے کوئی اور چیز جو مخلوق ہی الگ ہی مخلوق ہے اس کو بیٹا بنا لیا. لوگ کہیں گے، مثال کے طور پر کوئی بلی گھر میں تھی آپ کے، آپ نے اس کو بیٹی بنا لیا. نہیں بن سکتی وہ. ہاں یہ کہیں گے بھائی محبت سے آپ اس کو کیا کہہ رہے ہیں؟ بیٹی کہہ رہے ہیں. اول تو بلی کو یا کسی اور مخلوق کو اتنی محبت کوئی دیتا نہیں، لیکن چلو دے دیا آپ نے. محبت میں تو کسی کو بھی کچھ بھی کہا جا سکتا ہے. اپنے سے بڑی عمر کے آدمی کو بھی کیا کہا جا سکتا ہے؟ بیٹا، حالانکہ وہ بیٹا ہو ہی نہیں سکتا. بھائی آپ کی عمر تھی 40 سال، ایک بچہ آیا، بچہ نہیں بڑا آدمی آیا 41 سال کا، آپ اس کو کہہ رہے اور بیٹا کیا حال ہے؟ وہ تیش میں آ گیا کہ میں تیرا بیٹا کہاں سے ہو گیا، میں پہلے پیدا ہوا ہوں اور تو بعد میں. تو آپ کیا کہو گے؟ میں پیار سے بیٹا کہہ رہا ہوں، حقیقت میں میرا بیٹا مراد نہیں ہے. تو اگر اس سینس میں عیسیٰ ابن مریم کو بیٹا کہا جاتا ہے کہ اللہ نے بیٹا ٹھہرا لیا محبت کی، تو پھر ہر محبوب کو کہنا چاہیے نا. پھر تو ہر محبوب کو کہنا چاہیے مجازن. لیکن عیسائی کہتے ہیں نہیں، حضرت نوح علیہ السلام بھی اللہ کے چہیتے، آدم علیہ السلام بھی اللہ کے چہیتے، ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ کے چہیتے، مگر کہتے ہیں نہیں، بیٹا کس کو ٹھہرایا؟ عیسیٰ ابن مریم کو. تو اس کا مطلب آپ بیٹے سے وہ محبوب یا مجازن بیٹا مراد نہیں لے رہے، آپ حقیقی بیٹا بنا رہے ہو. اور جب حقیقی بیٹا کسی کو کہا جاتا ہے تو حقیقی بیٹا وہ ہوتا ہے جس کو آپ نے جنا ہو. پھر کہتے ہیں کہ نہیں جنا بھی نہیں ہے. بھائی سیدھا کیوں نہیں کہہ دیتے معبود صرف ایک ہے؟ لیس کمثلہ شیء، اس جیسا کوئی دوسرا نہیں ہے. کیونکہ بیٹے کے لیے آپ کی جنس کا ہونا ضروری ہے. انسان کو بیٹا بناتا ہے، کسی اور مخلوق کو بیٹا، فرشتے کو بیٹا نہیں بنا سکتا. تو اسی طرح اللہ اگر بیٹا بنائے گا معاذ اللہ نقل کفر نباشت، تو وہ اللہ ہی ہوگا، اللہ جیسا ہوگا کوئی. جبکہ عیسیٰ ابن مریم نہ اللہ جیسے. آپ کہتے ہیں وہ اللہ جیسے تھے، تو پھر یہی تو شرک ہے کہ آپ نے اللہ جیسا کسی کو ٹھہرا لیا. اللہ کہتے ہیں میرے جیسا صرف میں ہوں. اور کمال یہ کہ اللہ جیسا ٹھہرا کے پھر عیسیٰ ابن مریم کو پکارتے بھی ہیں. پکارنا کس کا حق ہے؟ بولو اللہ کا. دیکھو کچھ رائٹس ایسے ہوتے ہیں، کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جو کسی خاص شخصیت کے ساتھ خاص ہوتے ہیں. وہ حقوق آپ کسی اور کو نہیں دے سکتے، وہ کسی اور کو نہیں دے سکتے. آپ اگر کسی اور کو دو گے تو یہ شرک ہو جائے گا. پھر یہ شرک ہو جائے گا. جیسے یہ عاشقین ہوتے ہیں نا، عاشقین یہ کہتے ہیں محبت میں شرک نہیں ہوتا. عاشق اپنی معشوقہ سے کیا کہتا ہے؟ معشوقہ کہتی ہے تمہارے موبائل میں تو جمشید کے نام سے ہم نے سرچ کیا تو پتہ چلا وہ جمشیدہ نکلی. تو یہ جواب میں کیا کہتا ہے؟ میں محبت میں شرک برداشت نہیں کرتا، صرف تم ہو میری. کہتا ہے نا. تو کیا مطلب اسے اپنی ماں سے محبت نہیں ہے؟ ماں سے بھی تو محبت ہے، باپ سے بھی تو محبت ہے، لیکن اپنی محبوبہ کو کیا کہہ رہے ہیں؟ محبت میں شرکت نہیں کرتا. کیا مطلب؟
محبوبہ یا بیوی سے جس قسم کی محبت کی جاتی ہے وہ والی محبت ماں اور باپ سے نہیں کی جاتی. ماں اور باپ سے جس قسم کی محبت کی جاتی ہے وہ والی محبت محبوبہ یا اولاد سے بولو نہیں کی جا سکتی. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہر محبت دوسرے سے ڈفرینٹ قسم کی ہوتی ہے. تو جس محبت میں شرک کی اجازت ہے وہاں کر سکتے ہو, جس محبت میں شرک کی اجازت نہیں ہے وہاں نہیں کر سکتے. عورت کو اسلام نے, غیرت نے اور فطرت نے اجازت نہیں دی کہ جمشید کو جب آپ نے اپنا ہسبینڈ بنا لیا تو یہ ہسبینڈ والی محبت آپ سلیم یا غفار کو دیں. اجازت دی ہے یا دنیا کا کوئی قانون اجازت دیتا ہے اس کو؟ اب میں مثالوں سے بات سمجھاتا ہوں تاکہ میرا دعویٰ سمجھ میں آئے.